السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج ہم انشاءاللہ بہت ہی خاص قسم کی اور قیمتی دعا ہے، انشاءاللہ اس کو سیکھیں گے. یہ کلمات روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جاری مبارک پر بھی لکھے ہوئے ہیں. اس کے انگنت فوائد ہیں، اور خاص طور پر یہ جنت کے لیے، عذاب قبر سے محفوظ رہنے کے لیے، اور رزق میں بے پناہ اضافے کے لیے اس کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھا کریں. تو انشاءاللہ ان کلمات کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ملك الحق المبين ملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله محمد رسول الله صادق الوعد صادق الوعد أمين أمين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.